अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात हश्तम के तलबा और तालिबात को उर्दू की ऑनलाइन क्लास में खुशामदीद। इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे, अच्छी सेहत के साथ होंगे। आज हमारी उर्दू ऑनलाइन क्लास में 13वां लेक्चर है। आज जो सबक हम पढ़ेंगे उसका नाम है तफरीक की अहमियत। ये आपकी किताब के पेज नंबर 109 पर यानी 109 पर मौजूद है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने कुछ अस्बाक जो हैं उनका इंतखाब किया है क्लास 8 के लिए आपके। तो अब हमारे पास 100 पेज नंबर 109 पे तफरीक की अहमियत जो है वो मौजूद है। इस सबक के बाद आपको पता चलेगा कि तफरीह का मतलब क्या है, तफरीह क्यों ज़रूरी है हमारे सेहत के लिए, और हम कौन कौन से वो तरीक़े हैं जो तफरीह के लिए काम आ सकते हैं या तफरीह के तौर पर उनको अपनाया जा सकता है, या लोग कौन से तरीक़ों से तफरीह हासिल कर सकते हैं। आगाज़ करते हैं पढ़ाई का। फरह, फरहत, राहत और तफरीह, इन सब अल्फाज की असल एक है। मायनी है सुख, आराम और खुशी। जिस काम से इंसान को सुख, चैन और खुशी मिलती है वो राहत और तफरीह वाला काम है। ठीक है जी। सुख, आराम, खुशी, जिस चीज से आपको आराम मिले, खुशी मिले, वो काम जो है वो तफरीह कहलाता है, या तफरीह का जरिया कहलाता है। एक तालिब इल्म 6 दिन लगातार पढ़ाई करता है, बाकायदा स्कूल जाता है और बिला नागा होमवर्क करता है, बिला नागा बगैर रुके हुए, रोजाना। ठीक है जी, बगैर छुट्टी किए हुए। इन कामों से जो वक्त बचता है उसमें अपने वालिद या वालिदा के कामों में हाथ बटाता है। मुसलसल काम करते रहने के सबब यानी की वजह से उसको थकावट महसूस होने लगती है, तबीयत में बेजारी पैदा हो जाती है। तो उकताहट दूर करने के लिए अपने भाई बहनों या दोस्तों के साथ किसी तफरीही मकाम पर चला जाता है, जहाँ की फिजा में सब्जा, दरख्त और हवा की ताजगी हो, जिसे देखकर उसकी तबीयत खिल उठती है, खुश हो जाती है। घुटन की उस फिजा से खुले और कुशादा माहौल में आने से इसके दिल को खुशी मिलती है, फरहत का एहसास होता है। ठीक है जी। यानी जब आप लोग 6 दिन 5 दिन मुसलसल लगा, यहाँ पे तो खैर 5 दिन आप लोग मुसलसल स्कूल जाते हो, तो जब आपका वीकेंड होता है तो आप लोगों की कोशिश होती है कि आप घर से बाहर बेशक किसी तफरीही मकाम पर, किसी पार्क में चले जाते हैं, किसी और जगह पे चले जाते हैं, ताकि, और उसका मकसद ये होता है कि आप लोग जो 5 दिन या 6 दिन मुसलसल काम करते रहे हो, उससे आपको थोड़ी सी आज़ादी मिले। आपकी तबीयत जो है जिसमें एक तरह की बेजारी आ जाती है, या जो मुसलसल काम करते रहने से जो उकताहट आप लोग महसूस करते हैं, तो कोशिश होती है कि किसी तफरीही मकाम पे जाकर उसको दूर किया जा सके। तो असल में यही तफरीह होती है। ठीक है जी। कि अपने जो मुसलसल रोज या रोजमर्रा के जो काम हैं उनसे अपने आप को थोड़े टाइम के लिए उसमें से निकल कर खुद को खुश करना, तो असल में तफरीह जो है वो ये होती है। और इस तरह जब आप इस माहौल में जाते हैं तो वो कह रहे हैं कि आपको खुशी का एहसास होता है, आप जो है उससे वापस आकर ताज़ा दम खुद को महसूस करते हैं और दोबारा काम के लिए तैयार हो जाते हैं। मुसलसल एक तरह के माहौल में रहने और काम करने से जो थकावट पैदा हो गई थी वो दूर हो जाती है। यानी क्या फ़ायदा होता है कि एक तो आप जो है जब मुसलसल काम कर रहे होते हैं और आप थक जाते हैं, उससे आपकी वो थकावट दूर हो जाती है, वो तरोताज़ा हो जाता है, यानी तालिब इल्म या उसकी उकताहट ख़त्म हो जाती है और वो नए जोश और जज़्बे के साथ काम के लिए तैयार हो जाता है। ठीक है जी। कि जब आप तफरीह से वापस आते हैं तो आपको खुद को फ्रेश महसूस करते हैं और आपको लगता है कि हाँ ठीक है, अब आइंदा के 4 5 6 दिन जो है हम आराम से काम कर सकते हैं और अपने रोजमर्रा के जो काम है उनको ज्यादा बेहतर तरीके से अंजाम दिया जा सकता है। तफरीह की अहमियत से कोई भी इनकार नहीं कर सकता।
हर जानदार का हक है कि उसे सुख मिले। सुख खुशी को कहते हैं। बैल खेतों में हल चलाते हैं। बार बरदार जानवर बोझ उठाते हैं। बार बरदार वो जानवर जिनसे बोझ उठवाया जाता है, जैसे गधा हो गया, घोड़ा हो गया, ऊंट हो गया। तो इनसे हम जो है बोझ उठवाते हैं, तो उनको बार बरदार जानवर कहते हैं। गाड़ियों में जोते जाते हैं, इन्हें खींचते हैं। मुसलसल मेहनत और मुशक्कत के काम करने की वजह से थक जाते हैं, तो उन्हें भी आराम की ज़रूरत होती है। कि जिस तरह इंसानों को आराम की ज़रूरत होती है, उस तरह हैवानों को, जानवरों को भी, क्योंकि वो भी जानदार हैं, अल्लाह ताला ने उनको भी जो है एक ख़ास हद तक काम वो कर सकते हैं, सलाहियत दी हुई है। लेकिन अगर उसकी सलाहियत से ज़्यादा या उनके जो बर्दाश्त है उससे ज़्यादा उन पे बोझ डाला जाए, तो वो भी थक जाते हैं। और वो भी जो कह रहे हैं कि अगर इन्हें आराम करने की ज़रूरत होती है और अगर इन्हें आराम ना मिले, तो ये जानवर जो है ये भी थक जाते हैं और फिर वो काम उस तरीके से नहीं कर सकते। ये तो थी हैवानों की बात और उनके लिए तफरीह की अहमियत। अब ज़रा इंसानों की तरफ आइए, आप गौर करें तो ये वाज़ेह होगा कि इंसान हैवानों से भी ज़्यादा काम करते हैं। हैवान तो सिर्फ़ जिस्मानी मेहनत करते हैं, बदनी मशक्क़त के काम अंजाम देते हैं, जबकि इंसानों को दिमागी मेहनत भी करनी पड़ती है। यानी हम ना सिर्फ काम कर रहे होते हैं जिसमें हमारा बदन थक रहा होता है, बल्कि बहुत से ज़हनी काम जो हैं, वो भी हम कर रहे होते हैं। ज़हनी मशक्क़त के काम भी जो है, वो साथ-साथ अंजाम दे रहे होते हैं। तो इसलिए वो कह रहे हैं कि हम तो जानवरों से ज़्यादा काम करते हैं, इसलिए उनकी निस्बत हमें तफ़रीह की भी ज़्यादा ज़रूरत होती है। अच्छा जी, जबकि सॉरी, बाज़ दिमागी काम इतने मुश्किल होते हैं कि इंसान को जिस्मानी मशक्क़त से भी ज़्यादा थका देते हैं। जैसे आप लोगों का हो गया, मुसलसल बायोफ़िज़िक्स, केमिस्ट्री पढ़ना या कंप्यूटर पे मुसलसल काम करना। इसी तरह कुछ लोगों की ये जो है वो हिसाब-किताब का काम होता है, मुसलसल वो जो है वो अपने ज़हनी काम कर रहे होते हैं। तो वो कह रहे हैं कि कुछ ऐसे काम होते हैं कि जो लोगों को फिर लगता है कि वो उनके जो बदनी काम है उससे ज़्यादा, या जिस्मानी काम जो है उससे ज़्यादा सख्त होता है। लिहाज़ा इंसानों को तफरीह की ज़रूरत हैवानों से ज़्यादा होती है। ठीक है जी। तफरीह हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। इससे थकावट दूर होती है, बदन में चुस्ती आ जाती है, उकताहट और बेज़ारी ख़त्म हो जाती है। अलगर्ज़ इससे बहुत से फ़ायदे हासिल होते हैं। तफरीह से मुराद सिर्फ सैर वगैरह ही नहीं, बल्कि वर्जिश और खेल कूद भी तफरीह का हिस्सा हैं। अब आपको इसके बारे में, इसके बाद अब अभी आपको ये बताएंगे तफरीह के काम कौन कौन से होते हैं। ये नहीं कि हम सिर्फ बाहर निकल जाए और बाहर जाके घूम फिर ले तो वो तफरीह होती है, बल्कि बहुत से दूसरे काम जो है वो भी तफरीह के मायनों में आते हैं। जैसे वर्जिश हो गई, वर्जिश से भी इंसान जो है वो तरोताज़ा हो जाता है, वो जो रिलैक्स हो जाता है। इसी तरह खेल कूद हो गए कि मुख्तलिफ खेलों में हिस्सा लेना जो है वो इंसान को फ्रेश कर देता है, इंसान तरोताज़ा हो जाता है। खेल-कूद से भी इंसान ताज़ा दम हो जाता है। दिमागी और जिस्मानी कामों की वजह से जो थकावट और उकताहट होती है, वो दूर हो जाती है। आपने अक्सर देखा होगा कि जब आपका ब्रेक का टाइम होता है, उसको भी हम तफरीह कहते हैं। वो इसको तफरीह इसलिए कहते हैं ताकि बहुत टाइम, जब यानी इतने मुसलसल पीरियड पढ़ने के बाद आप लोग जो है वो थोड़ा सा जो आप टाइम लेते हो तफरीह का, तो उसमें आप फ्रेश हो जाते हो, उसमें तरोताज़ा हो जाते हो और उसके बाद की पीरियड जो है वो आपके लिए लेना आसान हो जाता है। आप तो एक तरह से दोबारा काम के लिए तैयार हो जाते हो। तो उस दौरान क्योंकि आप खेल कूद रहे होते हो, आप जो है तफरीह कर रहे होते हो, आप फ़ायदा उठा रहे होते हो, वो टाइम आपका खुशी का होता है, इसलिए हम उसको तफरीह कहते हैं। और इससे आपकी थकावट और उकताहट जो है वो दूर हो जाती है। इंसान की सेहत के लिए वर्जिश बहुत भी निहायत ज़रूरी है। अगर इंसान की सेहत ठीक ना हो, वो बीमार हो, तो फिर वो अल्लाह ताला की किसी नेमत से भी लुत्फ़अंदोज़ नहीं हो सकता। अगर सेहत ना हो तो ना वो सैर तफरीह के लिए कहीं जा सकता है, ना खेलों में हिस्सा ले सकता है। लेकिन हम हतमी तौर पर नहीं बता सकते कि कौन सा काम तफरीह वाले हैं, कि कौन से काम तफरीह वाले हैं। हो सकता है जमील एक काम में फरहत महसूस करे, वही काम नसीम के लिए परेशान कुन हो। अच्छा जी, अब ये भी हम नहीं कह सकते कि सब लोग जो हैं एक ही तरह की तफरीह के काम से लुत्फ अंदोज होते हैं। कुछ लोग किसी एक खास काम, मतलब किसी को खेल-कूद पसंद है, किसी को किताबें पढ़ना पसंद होता है। इसी तरह कोई जो है वो खेल-कूद से उकताहट महसूस करता है,
اس کو کھیل کود پسند نہیں ہے بلکہ وہ کسی کے ساتھ بات چیت کر کے جو ہے وہ زیادہ خوش ہو سکتا ہے، کوئی باہر جانا پسند کرتا ہے، کوئی اندر اندر گھر میں رہ کر جو ہے وہ کتابیں پڑھنا یا ٹی وی دیکھنا کو زیادہ پسند کرتا ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے تفریح کے کام ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی خاص کام جو ہے وہ ان سے تفریح حاصل کی جا سکتی ہے، یا سبھی لوگ جو ہے وہ کھیل کر خوش ہوں گے، یا سبھی لوگ جو ہے کہیں جا کر خوش ہوتے ہیں، یا سبھی لوگ کتابیں پڑھ کے خوش ہوتے ہیں، بلکہ ہر ایک کے مزاج کے مطابق اس کے لیے تفریح کا کام جو ہے وہ الگ ہوتا ہے۔ کچھ لوگ سارے دن کے کام کاج کے بعد شام کے وقت باقاعدگی سے ٹینس کھیلتے ہیں، حالانکہ یہ کھیل بڑا تھکا دینے والا ہے، لیکن انہیں اس میں لطف آتا ہے، مزہ آتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ کچھ لوگوں کے نزدیک دن بھر کے کاموں سے فارغ ہونے کے بعد رات کے وقت دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر گپ شپ لگانا تفریح ہے۔ بعض ایسے بھی ہیں کہ دن میں اپنے کام سے فارغ ہو کر تھکے ہارے جب گھر آتے ہیں تو اپنے بچوں کے ساتھ گپ لگانے میں انہیں مزہ آتا ہے۔ ان کے ساتھ کھیل کود میں شریک ہونا ہی ان کے نزدیک سب سے بڑی تفریح ہے، یعنی مختلف لوگوں کی تفریح کا انداز جو ہے وہ مختلف ہوتا ہے۔ صحت افزا پہاڑی مقامات پر گرمیوں کے کچھ دن گزارنے میں بھی بہت سو کے نزدیک زبردست تفریح ہے، ٹھیک ہے۔ سب سے بڑی تفریح جو ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ گرمیوں کے موسم میں کسی اچھی جگہ پہ جا کے اپنی گرمیوں کی چھٹیاں بھی انجوائے کی جائے اور تفریح کا مزہ لیا جائے۔ ایسے بھی بہت ہے جو برف باری کے انتہائی سرد موسم میں پہاڑوں کی سیر کے لیے نکل کھڑے ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے نزدیک ان کی خوشی اسی میں ہوتی ہے۔ کچھ تنہائی پسند اور میل ملاپ سے گریز کرنے والے لوگ بھی ہیں جنہیں گھر سے باہر نکلنا اچھا نہیں لگتا۔ کچھ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو باہر جانا پسند نہیں کرتے اور ان کے خیال میں گھر میں رہ کر آرام کرنے سے ہی ان کی تفریح جو ہے وہ ان کی ہو جاتی ہے، یا وہ اس کو زیادہ پسند کرتے ہیں۔ وہ کالج، اسکول یا دفتر وغیرہ سے واپس آنے کے بعد گھر میں ہی رہتے ہیں اور مطالعے سے دل بہلاتے ہیں، یا کتابیں پڑھنا جو ہے ان کا شوق ہوتا ہے۔ یہ ہر آدمی کے مزاج اور ذوق پر منحصر ہے کہ کس کے لیے کون سی بات فرق بخش ہے، یعنی کوئی شخص کی اپنے، ہر ایک شخص کے اپنا مزاج ہے، اپنے شوق ہے، اپنے ذوق ہے کہ وہ کون سی بات سے لطف اندوز ہو سکتا ہے۔ لیکن اتنی بات طے ہے کہ تفریح صحت کے لیے بہت ضروری ہے، یعنی کوئی بھی طریقہ اپنایا جائے لیکن تفریح جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اس کے علاوہ وہ تر و تازہ ہو کر مستعدی سے کام کرنے کے لیے بھی ضروری ہے، یعنی اچھے طریقے سے۔ آپ تفریح کے لیے جس کام کو چاہے انتخاب کریں، لیکن انتخاب کرتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ وہ کام صحیح معنوں میں آپ کو فائدہ پہنچانے والا ہو۔ ایسا نہ ہو کہ آپ جس کام کو راحت بخش سمجھ رہے ہوں وہی آپ کے لیے مضر ہو۔ مثلاً کھیل کود کے سبھی معقول کام تفریح کے کام ہیں، لیکن اگر آپ انتہائی گرمی کے دنوں میں کرکٹ کھیلیں گے تو بیمار پڑ جائیں گے۔ یعنی خیال بھی رکھنا ہے کہ تفریح کا کام جو ہے وہ بھی ایسا ہو جو آپ کو فائدہ دے، نقصان نہ دے۔ اسی طرح دور دراز کے کسی پہاڑی مقام کی سیر سے بھی تفریحی مقصد حاصل ہوتا ہے، لیکن آپ کے پاس اس سفر کے اخراجات پورے کرنے کے لیے پیسے نہ ہو تو پھر قرض لینا پڑے گا۔ ایسی تفریح آپ کے لیے بعد میں پریشانی کا سبب بنے گی، ٹھیک ہے جی۔ اگر پیسے ہیں تو کسی اچھی جگہ جا کر تفریح کی جا سکتی ہے، لیکن اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ کسی دور جگہ مقام پر آپ جائیں اور آپ ادھار لیں اور جائیں اور وہاں پہ تفریح کریں، کیونکہ بعد میں جو ہے وہ آپ کے لیے پریشانی کا سبب بنے گی۔ پریشانی کیسے ہوگی؟ ظاہری بات ہے، قرض جس سے آپ نے قرض لیا ہے وہ آپ سے اپنا قرض ادھار جو ہے وہ بار بار واپس مانگے گا، جب آپ کے پاس نہیں ہوگا لڑائی جھگڑا ہو جائے گا، تو بہت سے مسائل جو ہے وہ جنم لے سکتے ہیں۔ اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ تفریح کے لیے وہ والا کام اپنانا چاہیے جو آپ کے اپنے اختیار میں ہو، ٹھیک ہے جی۔ تو تفریح جو ہے آپ کو پتہ چل گیا کہ تفریح کتنی ضروری ہے اور تفریح کون کون سی قسم کی ہوتی ہے اور کس طرح کی تفریح جو ہے وہ لینی چاہیے۔ چیپٹر مکمل ہو گیا ہے، مشق دیکھ لیتے ہیں، سوالات کے جوابات ہیں جی۔ پہلا سوال ہے تفریح کے کیا معنی ہیں؟ جواب، تفریح کے معنی ہے سکھ، آرام، خوشی۔ جو کام انسان کو سکھ، آرام اور خوشی دے وہ تفریح کا کام کہلاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ دوسرا سوال ہے کھلی فضا میں جانے سے کیا ہوتا ہے؟ جواب اس کا، کھلی فضا میں جانے سے انسان کو خوشی ملتی ہے اور مسلسل ایک ہی طرح کے ماحول میں رہنے اور کام کرنے سے جو تھکاوٹ پیدا ہوتی ہے وہ دور ہو جاتی ہے، اس کی اکتاہٹ ختم ہو جاتی ہے اور وہ نئے جوش و جذبے کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ سوال نمبر 3 ہے جی،
مسلسل کام کرتے رہنے کا کیا اثر ہوتا ہے؟ مسلسل جواب اس کا ہے جی، مسلسل کام کرنے سے انسان کو تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے اور طبیعت میں بیزاری پیدا ہو جاتی ہے۔ اچھا جی، یہ طبیعت کا لفظ جو ہے وہ غلط لکھا ہے، تھوڑا سا اس میں لکھتے ہوئے توے بے یہ عین تے ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، توے بے یہ عین تے، یہ جو ہے وہ عین سے پہلے آ رہا ہے، یہ تھوڑی سی غلطی ہو گئی ہے لکھتے ہوئے۔ اچھا جی، سوال ہے حیوانوں سے زیادہ کام لیں گے تو کیا ہوگا؟ حیوانوں سے زیادہ کام لیں گے تو وہ تھک جائیں گے اور مزید کام کرنے کے قابل نہیں رہیں گے، کیونکہ وہ بھی جاندار ہوتے ہیں۔ اچھا، قرض لے کر تفریح کرنے کے کیا نتائج ہو سکتے ہیں؟ جواب اس کا ہے اپنی بساط کے مطابق اپنے لیے تفریح کے مواقع ڈھونڈنے چاہیے، کیونکہ قرض لے کر تفریح کرنا بعد میں پریشانی کا سبب یا باعث بن سکتا ہے۔ اچھا، سوالات کے جوابات ہو گئے، اس کے بعد آپ کا جو ہے سوال نمبر 2 جو ہے وہ درست جواب کا انتخاب کرنا ہے۔ کشادہ فضا میں جانے سے کیا ہوتا ہے؟ دل کو خوشی ملتی ہے، گھبراہٹ پیدا ہوتی ہے، خوف ہوتا ہے یا چلنے کودنے کو جی چاہتا ہے؟ جی پہلا آپشن، دل کو خوشی ملتی ہے۔ دوسرا ہے جی، کوئی تفریحی کام کرنے سے بڑی تھکاوٹ ہو جاتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، خوشی ملتی ہے یا اکتاہٹ پیدا ہو جاتی ہے؟ نمبر 3 اس کا آپشن ہے، خوشی ملتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، کوئی بھی تفریحی کام کرنے سے خوشی ملتی ہے۔ جیم ہے، صحت افزا مقامات کی سیر سے تھکاوٹ ہو جاتی ہے پر بہت سے پیسے خرچ ہوتے ہیں، سی یکسانیت ختم ہو جاتی ہے، یہ زبردست تفریح ہے۔ آپشن نمبر 4 یہ زبردست تفریح ہے۔ صحت افزا مقامات کی سیر زبردست تفریح ہے۔ بیل ہل چلاتے ہیں پہاڑوں پر، باغات میں، کھیتوں میں یا سڑکوں پر؟ اس کا صحیح آپشن ہے کھیتوں میں، نمبر 3 اس کا آپشن ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا ہے جی، تفریح سے بدن میں آ جاتی ہے تھکاوٹ، بیزاری، چستی یا سستی؟ نمبر 3 اس کا آپشن ہے چستی، تفریح سے بدن میں چستی آ جاتی ہے۔ اگلا نمبر 3 سوال جو ہے وہ درجے الفاظ کے تراکیب و معنی ایک ہی یہ معنی جو ہے وہ آپ کو بتا دیے ہوئے ہیں، پھر درجے الفاظ کی جمع لکھیں، آپ کے پینسل آپ کے ہاتھ میں ہونے چاہیے، میں بتاتی جاتی ہوں، لکھتے جائیں۔ ماشاء اللہ بڑی کلاس ہے، آپ کو خود بھی آنے چاہیے۔ لفظ، الفاظ، معنی، معانی، میم عین الف اور نون ینی، احساس، احساسات، وقت، اوقات، حیوان، حیوانات، موقع، مواقع، مشکل، مشکلات، یوم، ایام، حق، حقوق، ٹھیک ہے جی۔ ان الفاظ کی آپ نے جمع جو ہے وہ لکھ لینے ہیں۔ سوال نمبر 5 آپ کا ہے کہ سبق تفریح کی اہمیت کے مطابق مناسب لفظ کی مدد سے خالی جگہ پر کریں، یہ آپ لوگوں نے خود کرنے ہیں، ڈھونڈیں یہ جملے کہاں پہ ہیں اور ان میں کون کون سے الفاظ آتے ہیں، یہ کام آپ نے کرنا ہے جی۔ پھر اگلا ہے جی، سبق کی اہمیت کے مطابق درست اور غلط کی نشاندہی کریں۔ گھٹے ماحول سے کھلے اور کشادہ ماحول میں آنے سے خوشی ملتی ہے، درست۔ گھر کا سودا لانے کے لیے روزانہ ایک آدھ دفعہ آپ کو بازار نہیں جانا پڑتا، غلط۔ جو گھر سے باہر نکلنا اچھا نہیں سمجھتے وہ گھر میں مطالعے سے دل بہلاتے ہیں، درست۔ اگر آپ انتہائی گرمی کے دنوں میں کرکٹ کھیلیں گے تو بیمار پڑ جائیں گے، درست۔ کھیل کود کے سبھی معقول کام تفریح کے کام نہیں ہیں، غلط۔ اچھا جی، سوال نمبر 7 آپ کا ہے، لفظ اسلام سے 10 الفاظ ردیف وار واضح کریں۔ اس میں کیا کرنا ہوتا ہے جی؟ ردیف وار کا مطلب ہوتا ہے
کہ آپ کا لفظ جس پہ ختم ہو رہا ہے اس حرف سے آپ نے ایک اور لفظ بنانا ہے. جیسے یہاں پہ لفظ آپ کو دیا ہوا اسلام، اسلام ختم ہو رہا ہے میم پر، میم سے آپ اگلا لفظ بنائیں گے اسلام میم، میم سے اگلا لفظ بنتا ہے مور، مور رے پہ ختم ہوگا تو آپ اگلا لفظ بنائیں گے رے سے ریل، ریل جو ہے لام پہ ختم ہوگا. اسی طرح آپ جو ہے 10 الفاظ بنائیں گی کہ جو لفظ جس حرف پہ ختم ہوتا ہے آپ نے اس سے اگلا لفظ بنانا ہے. پھر جی مندرجہ ذیل لہفوں کی مدد سے تین تین الفاظ بنائے. لہفے ہوتے ہیں کہ یہ آپ کے آخر میں لگیں گے، ٹھیک ہے. بان جیسے دربان، بیابان، سائبان، ٹھیک ہے. تو یہ آپ نے اس طرح کے تین تین لفظ بنانے جن کے آخر میں یہ والے لفظ آئے، بان، فشا، زاد اور خور. تو یہ آپ کا ہو گیا لاخ کے کہتے ہیں وہ لفظ جو آپ کو دیے ہوئے وہ آخر میں آ جائے، ٹھیک ہے جی. اب آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے سوالات کے جوابات کرنے ہیں، آپ نے الفاظ معنی تو نہیں لیکن واحد جمع جو ہے وہ کاپیوں میں لکھ لینا ہے. اور اپنے آپ کو ایک پیراگراف کی تشریح بھی آپ اس میں سے کر لیں. آپ کو بتاتی ہوں کہ کون سے پیراگراف کی تشریح کریں. کوشش کریں ہر چیپٹر میں سے ایک پیراگراف کی سلیس تشریح جو ہے وہ ضرور کریں تاکہ آپ لوگوں کی پریکٹس ہو، ٹھیک ہے. جی یہ اگر آپ اس کو پہلے ہی پیج پہ یہ لے لیں یہاں سے کہ مسلسل کام کرتے رہنے کے سبب اس کو تھکاوٹ محسوس ہونے لگتی ہے. یہاں سے آپ یہاں تک لکھ لیں فرحت کا احساس ہوتا ہے. اس کو آپ جو ہے اس کی تشریح کر لیں، ٹھیک ہے جی. یہ آپ کی ہو جائے گی تشریح عبارت. سوالات کے جوابات آپ لوگوں نے کاپی میں لکھ لینے ہیں، واحد جمع کاپی میں لکھ لیجئے گا. چلے جی الحمدللہ سبق جو ہے ہمارا مکمل ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.